वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। हम बात कर रहे हैं मुल्क की सूरत हाल के हवाले से। गवर्नर मोहम्मद ज़ुबैर साहब, मैंने एक सवाल छोड़ा था। हुकूमत ने अपना एक कार्ड और सामने रखा, काबीना एक्सपेंड हो गई। कल शुनीद है कि हुकूमती इत्तेहादी जमातों के सरबराहान का इजलास भी हो रहा है। क्या मैदान सजेगा अब? देखें, एक चीज़ तो मैं उस हवाले से ज़रूर बात करना चाहूँगा, क्योंकि अगर ऑब्जेक्टिव ये है और समझने की ज़रूरत ये है कि पीटीआई रमज़ान के बाद या जो अपोजिशन ग्रैंड वो कितने इफेक्टिवली तहरीक चला सकती, तो मैं नहीं समझता कि वो हुकूमत पर कोई ऐसा प्रेशर डाल सकती है। या हुकूमत इस वक्त ये समझ रही, परेशानी बिल्कुल भी नहीं है हुकूमत को कि जी ये ग्रैंड अपोजिशन बनेगा और ये प्रेशर डालेगा। ज़ाहिर है उस किस्म का कंसर्न तो नहीं है जो पहले पीटीआई की जो स्ट्रीट पावर थी या उसके पास पीछे सपोर्ट थी, उसका मुजाहरा करने में वो नाकाम रहे हैं, और ये एक हकीकत है। एंड दैट इज़ वाई देयर इज़ नो अदर ऑप्शन लेफ्ट एक्सेप्ट फॉर जस्ट वेट एंड सी व्हाट हैपन्स एंड कंटिन्यू द प्रेशर इन वन वे और अनदर, जैसे ये जो भी करने की कोशिश करेंगे। सो हुकूमत के लिए जाहिर सी बात है, मेरा ख्याल है 1 साल के बाद वो ये ज़रूर महसूस कर रहे हैं कि जी हम ज़्यादा फोकस अपनी गवर्नेंस पर कर सकते हैं, बजाय कि हम उस पर परेशानी शो करें कि पीटीआई करने क्या जा रही है। मीन टाइम जाहिर सी बात है, इस वजह से जब तक आपके पास एक स्ट्रीट मुजाहरे का डर खौफ नहीं है, तो आपको फिर कोई भी आपके पास रीज़न नहीं बचेगा कि आप अपनी इकोनॉमिक गवर्नेंस को इम्प्रूव ना करने जाएं। और इकोनॉमिक गवर्नेंस को इम्प्रूव करने के लिए बहुत सी चीज़ें करने की ज़रूरत है। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं। देखें जी, जो 3 स्टेजेस होती हैं, एक जो पाकिस्तान ने देखा है, जो पिछले बहुत डेकेड्स में बार बार ये आता है कि पहला स्टेज होता है जो वर्स होता है, डिफ़ॉल्ट हम करने वाले हैं। जैसे ये हुकूमत कहती थी कि बिल्कुल हम डिफ़ॉल्ट करने वाले हैं, और उसमें कोई बिल्कुल हकीकत भी थी। जून 2023 में जब शहबाज शरीफ IMF MD के साथ मिले थे, तो अगर वो ना IMF हमें हेल्प करता तो हम डिफ़ॉल्ट कर जाते, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट ये चीज़ हमने पहले भी बहुत दफ़ा देखी है, 2018 में भी देखी, 2013 में भी देखी, 2008 में भी देखी, 2002 में भी देखी। इसी वजह से तो 25वां प्रोग्राम है। जब IMF आ जाता है और डॉलर्स दे देता है, तो जाहिर सी बात है आपकी वो डिफ़ॉल्ट सिचुएशन से आप निकल आते हैं, बिकॉज दूसरे दोस्त ममालिक भी आके पैसे देते हैं, वर्ल्ड बैंक भी आ जाता है, ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, वहाँ से हम बढ़ते हैं स्टेबलाइजेशन जिसको कहते हैं। उसमें कोई इकोनॉमिक तरक्की नहीं होती, दैट इज़ वेयर वी आर। उसमें कोई तरक्की नहीं होती, प्लीज़ ये अंडरस्टैंड करें। और उसकी 2-3 बड़े सिंपल से इंडिकेटर्स हैं। पाकिस्तान का जो मिडिल क्लास है, उसकी परचेजिंग पावर आज से 2 साल के मुकाबले में बहुत ज़्यादा कम है। यानी कि कुव्वत ख़रीद उसकी जो जितनी उसकी इनकम है उसके मुकाबले में कमज़ोर हुई है। और उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये इन्फ्लेशन बिल्कुल नीचे आई है। लेकिन इन्फ्लेशन, द पेस ऑफ इंक्रीज, जो मज़र साहब अभी बात करें, द पेस ऑफ इंक्रीज हैज़ स्लो डाउन, विच मीन्स कि परचेजिंग पावर और कम हो रही है हर महीने। और तीसरी बात ये है कि जो बहुत गरीब तबका है, 2024 में उसमें मज़ीद 1 करोड़ 30 लोगों का इजाफा हुआ है, गुर्बत की लकीर से नीचे जो लोग गए हैं। सो अगर तो हम इकोनॉमी की जब हम बात करते हैं कि बड़ा अच्छा हो गया है, अगर आप एक अमीर तबके की बात कर रहे हैं तो बिल्कुल उनके लिए फ़ायदा हुआ है, उनको सिर्फ ये डर होता है। स्टेबलाइजेशन जहाँ हम खड़े हैं, यहाँ से ग्रोथ जिसमें आवाम को, मिडिल क्लास को, लोअर तबके को फ़ायदा होगा, वो कैसे जाते हैं, दैट इज़ द बिग चैलेंज। ये बड़ी अहम बात की आपने, बड़ी अहम बात की। अल्टीमेटली तो हुकूमत का यही काम या मकसद या फ़र्ज़ होना चाहिए कि आवाम की खुशहाली की तरफ जाए। फ़ाद हुसैन साहब, तकरीबन अभी तक की डिस्कशन में तो ये कंसेंसस हुआ है कि तहरीक या एहतजाज ईद के बाद कोई ज़्यादा मसला हुकूमत के लिए नहीं बना सकता। ऊपर से ट्रंप कार्ड की इंतज़ार थी, वो भी मेरा ख्याल है अभी तक तो कुछ नहीं हुआ। इस सूरत में जब हुकूमत कॉन्फिडेंस दिखा रही है, काबीना में एक्सपेंशन हो रही है, थोड़ा सा अगर हाथ बढ़ाया जाए अपोजिशन की तरफ, उनकी बात सुनी जाए, को मुज़ाकरात की कोशिश की जाए। आखिर अदम इस्तेहकाम, सियासी तनाव की तो आप भी बात कर रहे हैं ना, मौजूद है। पराग साहब, असूली तौर पर अगर ऐसा हो तो इसको हर शख्स वेलकम करेगा, लेकिन मुझे ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। क्योंकि जिस तरीके के इस टाइम एक पोलराइजेशन का माहौल है, और ख़ास तौर पर जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो रवैया है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ, हुकूमत की तरफ, तो
جو اس کا رویہ ہے, جو اس کا جو پالیسی ہے, وہ تو اس میں تو پھر بھی ہمیں تسلسل نظر آتا ہے, لیکن جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو اس کا گرم سرد ہے, اور پھر اس کے بعد جب تنقید ہوتی ہے اور بڑے ہی خاص طور پہ سوشل میڈیا کے ذریعے جو پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹس ہیں, تو اس کے بعد مجھے لگتا یوں ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی اس ٹائم جو ہے وہ اس طرح کا آپشن کنسیڈر نہیں ہو رہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف جو ہے وہ کسی بھی طریقے کا ہاتھ بڑھایا جائے, تو وہ تو مجھے نظر آ نہیں رہا, پہلی بات. دوسرا یہ کہ آئی تھنک دیکھیں اس سے جڑی بھی چیز یہ ہے کہ اگر ایسا نہیں بھی ہو رہا اور حکومت یا اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جی ہم نے معاملات کو ایسی چلانا ہے اور پی ٹی آئی کی کمر کو دیوار کے ساتھ لگا کے رکھنا ہے, تو پھر دوسری طرف وہ خود کیا کر رہے ہیں اب جو ہم نے بات کی اکانومی کی, اب اس میں دیکھیں میرا نقطہ تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے جی اس میں کچھ حالات کچھ سٹیبل تو ہو رہے ہیں, لیکن دوسری طرف جو ہم صحافتی معاملات کی بات کر رہے ہیں یا عدالتی معاملات کی بات کر رہے ہیں, اس میں ہم نے یہ بات کر لی کہ کس طریقے سے ہمارے اوپر بہت سارے پریشرز آ رہے ہیں, لیکن ایک اگر آپ مجھے اجازت دیں تو ایک جو اچھی چیز مجھے نظر آئی جس پر ذکر کم ہوتا ہے, وہ یہ, میں کچھ لوگوں سے بات کر رہا تھا جو بڑے سینئر لیول پہ عدالتی ذرائع سے, اور وہ یہ کہہ رہے کہ ٹھیک ہے جی جو اب 26ویں ترمیم ہے اور اس کے بعد جو آئینی بینچ بنا ہے اور دیگر معاملات ہیں وہ تو بالکل ہیں, ان پہ تنقید ہو رہی ہے, وہ صحیح ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہے وہ یہ کہ جی جو نئے چیف جسٹس ہیں, جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب, اب نئے تو نہیں ہے خیر, اب تو کئی مہینے ہو گئے, انہوں نے ایک ون آف دی کی ایجنڈاز دیٹ ہی از کیپٹ اس کی جی جو ڈیتھ رو پہ جو ہمارے پرزنرز ہیں ان کا جو بیک لاگ ہے اس کو ختم کرنا ہے فوری طور پر, اور اس پہ اسپیشل بینچز بننے شروع ہو گئے ہیں اور وہ بیک لاگ کلیئر ہونا شروع ہو گیا. اچھا اب اگر یہ ہو جاتا ہے, دعوے تو ہم پہلے بھی سنتے رہے ہیں صاحب ہمیشہ, لیکن اگر یہ ہو جاتا ہے تو ایٹ لیسٹ وہ کہتے ہیں کہ کوئی کہیں نہ کہیں میں کوئی سلور لائننگ نظر آ رہی ہے, تو ہماری سیاست کے ساتھ ساتھ جہاں پہ گورننس کی بات ہو رہی ہے اس میں اکانومی کے ساتھ ساتھ جو کرمنل جسٹس سسٹم کے اصلاحات ہیں اگر وہ ہو رہے ہیں اور اس میں عدالت اور خاص طور پہ چیف جسٹس خود اس کو پش کر رہے ہیں اور اس میں بہتری ہمیں نظر آ جاتی ہے, تو میرے خیال میں ہمیں اس کو بھی ویلکم کرنا چاہیے. مدر عباس صاحب, ہم اگر پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی بھی دیکھ لیں, چونکہ ہم سیاست کی بات کر رہے ہیں, تو وہ بھی پہلے سولو فلائٹ پہ تھے, اب ہم دیکھتے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب بھی آ رہے ہیں, اچکزئی صاحب کو پہلے لیا تھا, مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کو بھی لے رہے ہیں, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی بھی ان کی شمولیت کہیں فلپ فلاپ ہے. کیا مسائل ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب آ جائیں, وہ کیوں نہیں آ رہے, کیا ریزرویشنز آپ کو نظر آتی ہیں؟ دیکھیے اس کی بہت سمپل سی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان یا جے یو آئی کی جو اسٹرانگ بیس ہے وہ خیبر پختونخوا ہے, اور تحریک انصاف کی اسٹرانگ بیس بھی خیبر پختونخوا ہے. بالکل صحیح فرمایا. تو ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ تو وہاں ہے نا بڑا سیریس, کہ اگر فرض کریں ایسی صورتحال نکل آتی ہے, جے یو آئی اور پی ٹی آئی جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں اور تحریک کا حصہ بنتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں تحریک اتنی افیکٹو ہو جاتی ہے کہ ہم نئے انتخابات کی طرف جاتے ہیں, تو پھر کیا ہوگا؟ کیا جے یو آئی اور پی ٹی آئی مل کے الیکشن لڑیں گے؟ کیا جہاں سے جے یو آئی لڑے گی وہاں پی ٹی آئی اپنا امیدوار نہیں کھڑا کرے گی؟ میرے خیال میں مولانا فضل الرحمان ان چیزوں کو بہت قریب سے دیکھتے ہیں, ان باتوں کو. یہ دیکھیں نا مدر عباس صاحب, وہ تو خیر جب الیکشن ہوگا, میں تو ابھی کی بات کر رہا ہوں. میرے بھائی ابھی صورتحال بہتر ہوگی تو آگے چیزیں ہوں گی نا. چیز یہ ہے کہ مولانا فرض کریں مولانا جو ہے تحریک انصاف کے ساتھ مل کے ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دیتے ہیں کہ جہاں صورتحال موجودہ حکومت کے لیے مشکل ہو جاتی ہے, تو مولانا کو اس کے لیے کیا ملے گا؟ جب تک مولانا کو اس چیز کی ایشورنس نہ ہو کہ صورتحال آگے کس طریقے سے تبدیل ہوگی, اس وقت تک میرا خیال ہے مولانا اس تحریک کا حصہ نہیں بنیں گے. تو پھر ٹرمپ کارڈ مولانا صاحب کے پاس آ گیا نا. نہیں, ٹرمپ کارڈ تو پتہ نہیں یوکرین کے صدر کے پاس ہے. نہیں, میں اس انگریزی والے ٹرمپ امریکن صدر کی بات نہیں کر رہا, یہ جو محاورہ ہے ٹرمپ کارڈ میں اس کی بات کر رہا ہوں. نہیں دیکھیے, ٹرمپ کارڈ تو اس لحاظ سے بالکل مولانا کے پاس ہے. دیکھیے دو جماعتیں ہیں جن کے پاس اسٹریٹ پاور ہے, جے یو آئی اور جماعت اسلامی, اور تحریک انصاف کے پاس الیکٹورل پاور ہے. تو
تو اب ان تینوں کی کمبینیشن جو ہے وہ بڑی لیتھل ہو جاتی ہے موجودہ حکومت کے لیے. جماعت اسلامی تحریک انصاف کے بارے میں ان کی ریزرویشن اس حد تک ہیں کہ وہ کسی کے اجلاس میں بھی نہیں آتے جماعت اسلامی والے, اور جے یو آئی کی قربت بڑی ہے یقینی طور پہ تحریک انصاف سے. تحریک انصاف کا جو رویہ جے یو آئی کے ساتھ تھا اب ویسا رویہ کم از کم ماحول کچھ بہتر ہوا ہے. اجازت دیں تو میں آپ سے ہی شروع کر دوں گا, اور میں سوال بھی چھوڑتا ہوں کہ یہ جو نفرت ہے, ہیٹ ہے, یا تناؤ ہے, یا ٹکراؤ ہے, نیچے جانے کی بجائے یہ اور بڑھے گا ایک ایسے وقت میں جب دہشت گردی نے اور لا قانونیت یا امن و امان کے حوالے سے خدشات مزید گہرے ہوتے جا رہے ہیں. ہمیں کوئی راستہ مل سکتا ہے کہ ہم ساری قوم اتفاق رائے پیدا کریں بجائے اس کے کہ ہم اپوزیشن اتحاد کی بات کریں, ہم سرکاری اتحاد کی بات کریں؟ بریک کے بعد مدر عباس صاحب سے جواب لیتے ہیں. اسٹے ود اس.